بسم الله الرحمن الرحيم قال الطفيل ثم قمت في مكة زمنا تعلمت فيه أمور الإسلام وحفظت فيه ما تيسر لي من القرآن ولما عزمت على العودة إلى قومي قلت يا رسول الله إني امرؤ مطاع في عشيرتي وأنا راجع إليهم <applause> ودی مل اسلام فط الجلی معلّی فقول اللّہ جا اللہ ايه توفیل کہتے ہیں پھر میں ایک زمانے تک مکے میں رکا رہا اس دوران میں میں نے اسلام کی باتیں سیکھیں اور اس میں جتنا ہو سکا میں نے قرآن شریف حفظ کیا حافظ طفیع ماتر علی من القرآن ما تیسر علی یعنی میرے لیے جتنا ہو سکا مجھ سے جتنا بن پڑا اتنا میں نے قرآن شریف یاد کیا حفظ کیا اور جب میں نے اپنی قوم کی جانب واپس لوٹنے کا عزم کیا پختہ ارادہ کیا تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی یا رسول اللہ میں ایک ایسا انسان ہوں کہ میری قوم میں میرے قبیلے میں میری بات مانی جاتی مطاعن کا منہ میری اطاعت کی جاتی ہے ان نمر عمطنفی عشی میں ایسا شخص ہوں کہ میرے خاندان میرے قبیلے میں میری بات مانی جاتی ہے وانا جولّم وداٮٔی ملسلام میں ان کے پاس جا رہا ہوں واپس اور انہیں اسلام کو دعوت دینے والا ہوں م. آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے م. کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی ایسی نشانی پیدا کر دیں جو میری دعوت کے سلسلے میں میرے لیے مددگار ہو جو میری دعوت کے سلسلے میں میرے لیے معاون اور مددگار کوئی آیت کوئی نشانی کوئی کرامت بزرگوں اور اولیاء اللہ کے ہاتھوں جو خرق عادت امر پیش آتا ہے وہ کرامت کہلاتا ہے اور جو اللہ اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسولوں اور نبیوں کے ہاتھوں خرق عادت پیش آتا ہے اس امر کو معجزہ کہتے ہیں معجزہ کہتے ہیں خرق عادت کا مطلب عام طور سے ایسا ہوتا نہیں ہے عادت کے خلاف عادت کے خلاف مثلا یہ کہ ان کے ہاتھ میں جو کوڑا تھا وہ کوڑا روشن ہو گیا لالٹین کی طرح چمکدار ہو گیا ان کے ہاتھ میں جو کوڑا تھا کوڑا رکھتے تھے عام طور سے کسی کو بھی سزا دینے کے لیے کوئی دشمن کوئی بدماش شرارتی شرارت کرے تو اس کو سزا دینے کے لیے کوڑا رکھتے تھے ہاتھ میں وہ کیا بن گیا تھا چمکدار لال ٹین کی طرح رات میں جب وہ لے کر کے لٹکا کے چلتے تو ایسا لگتا کہ لال ٹین لے کے آ رہے ہیں کوئی بتی ہاتھ میں ہے یہ خرق عادت ہے خرق عادت ہے تو یہ کسی بزرگ کسی ولی اللہ صحابی تمام کی تمام اللہ ان کے ہاتھوں اگر اس کا اظہار ہو تو یہ کرامت کہلاتا ہے اللَّهُمَّ جَعَلْ لَهُ آَيَا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیوں دے اے اللہ ان کے لیے ایک آیت ایک نشانی ایک کرامت پیدا فرما دیجئے فخرج تو علاقوں میں اپنی قوم کی جانب چل دیا حتحدہ کن توفی مودین مششفِ علام ناز یہاں تک کہ جب میں ان کے گھروں کے اوپر والے حصے میں پہنچا یعنی اس جگہ پہنچا جو ان کے گھروں کے اوپر تھے یعنی گھروں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو جہاں سے میں نظر آتا تھا اونچی جگہ گاؤں کے پاس جس طرف سے اوپر کی زمین اوپر نیچے ہوا کرتی ہے تو اوپر کی جانب اسكو كان موضع مشرف على منازلهم وقع نور تب جب میں وہاں پہنچا وقع نور فيما بين عيني جب مثل المصباح تو میری دونوں آنکھوں کے درمیان میں بطی کی طرح روشنی ہو گئی ایک لائٹ لگ گئی دونوں آنکھوں کے درمیان تو کہتے ہیں نور في مثل المصباح بطی کی طرح فقل تو میں نے کہا اللہ في غیر وجه کہا الله اللہ میرے چہرے کے علاوہ کہیں اور کر میرے چہرے کے علاوہ اسے کہیں اور کر دیجیے چہرے میں رہے گی تو وہ لوگ سوچیں گے کہ صورت مسخ ہو گئی دین بدلنے کی وجہ سے اس کی صورت مسخ ہو گئی اس لیے چہرے میں مت رکھئے تو اللہ تعالیٰ نے کوڑے میں کر دی ہے نا کتنی جلدی قبول ہوتی تھی ان کی دعائیں اللہ یہاں ٹھیک نہیں ادھر ہو جائے چلو ادھر فین اقشاء قوبت القاطفی وجہ مفارقت دین اس لیے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ یوں سمجھ لیں گے کہ ان کے دین کو چھوڑنے کی وجہ سے میرے چہرے میں نمودار ہونے والی یہ تو ایک سزا ہے ان کے دین کو چھوڑ دینے کی وجہ سے میرے چہرے میں نمودار ہونے والی یہ تو ایک سزا وہ یہ سمجھ لیں گے فَتَحَوَلَ النُورُ نور وہاں سے بدل گیا فَوَقَعَ فِي رَأْسِ سوتی میرے کوڑے کے سر میں آ پہنچا میرے کوڑے کے سرے یعنی کوڑے کے کنارے آ سیرے میں آ پہنچا کوڑے کے سرے میں آ پہنچا تحول والا بدل گیا وہاں سے ہٹ گیا اور میرے کوڑے کے سرے میں آ گیا فج النَّاسُ سیات را او ندا علی قنو رفیع صوتی چنانچہ لوگ میرے کوڑے میں اس روشنی کو ایسے دیکھتے تھے جیسے لٹکی ہوئی لالٹین قلقیل المعلق جیسے لٹکتے ہوئی لالٹین لٹکتی قندیل وانا اہب تو من مینا اور میں ان کی جانب ثنیے سے یعنی دو پہاڑوں کے درمیان اوپر کی جگہ سے ان کی جانب نیچے آ رہا تھا اور میرے ہاتھ میں وہ کوڑا تھا تو لوگوں کا ایسا نظر آ رہا تھا جیسے ان کے ہاتھ میں قندیل ہے فلما نزل تو عطا جب میں اتر گیا جب میں یعنی اوپر والی زمین سے نیچے اپنے گھروں تک مکانوں تک پہنچ گیا عطا نیبی فکانہ شیخن کبیر میرے ابو میرے پاس آئے اور یہ بوڑھے انسان تھے فقل تو میں نے کہا الہ یا ابا جان آپ آب جانے اپنا کام رہنے دے رہنے دے رہنے دے آپ الہی کا یا ابتھی ابا جان رہیں فلست منک ولست منی نہ میں آپ کہوں نہ آپ میرے ہیں نہ میں آپ کہوں نہ آپ قلع علم عیا بُنیا کیوں بیٹے قل تو میں نے کہا لقد اسلم تو میں تو اسلام لے آیا لقد اسلم تو میں تو اسلام لے آیا ہوں دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا اتباع کر دیا اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی اتباع اے دینی کا اتباع کر بنیا دین و دینوں کا فخر عب ال دینی دینوں کا تو کہا اے میرے بیٹے میرا دین تو تیرا ہی دین ہے جو تیرا دین وہ میرا دین فقلتو تو ادھب وقت تخیر الرطاب کا میں نے کہا جاؤ نہاؤ اپنے کپڑے پاک کرو ثم تعال پھر میرے پاس آؤ حتی و ما کا پھر میں آپ کو وہ سکھاؤں جو میں سیکھ کے آیا ہوں سم فضح ب فختص چنانچہ گئے نہائے اور اپنے کپڑے پاک کیے ثم جاء فعرضت عرض علیہ السلام فسلم پھر میں نے ان کے سامنے اسلام رکھا وہ اسلام لے آئے ثم جات زو پھر میری بیوی آئی سفر سے آئے تھے لمبے عرصے سے فقل تو الہ آنی دور رہ فلسطمین کی ولسطمین فلسطمین کی ولسطمن نہ میں تیرا ہوں نہ تو میری ہے نہ میں لسط من کی نہ میں تیرا ہوں غلستی منی اور نہ تو میری ہے غلط ما مبی ابی انت و امی میرے ماں باپ آپ کو پر قربان ہوئی کیا بات کر رہے ہیں آپ فقل میں نے کہا فرق ابین و بین اسلام اسلام نے میرے اور تیرے درمیان تفریق پیدا کر دی مکے کے سرداروں نے مجھے کہا تھا بہت کہا تھا کہ وہ میاں اور بیوی بی کے درمیان پھوٹ ڈال دیتا ہے اسلام میاں اور بیوی کے درمیان پھوٹ ڈال دیا ہاں واقعی ڈال دیے توری تیری جگہ رہے میں تو مسلمان ہو چکا میں تو مسلمان ہو چکا فقد اسلمت و تابعت دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہو چکا ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کا اتباع کر چکا ہوں قالت فدینی دینک میرا دین وہی ہے جو تمہارا دین ہے قلت فتح بھی فتح حریم جا اور وس کے پانی سے پاک ہو کیا جا اور وس شرح ان کا یہ ایک بت تھا بت تھا جس کا نام تھا وس اور اس کے پاس چشمہ تھا چشمہ تھا عموماً جہاں مندر مندر بناتے ہیں عبادت گاہ تو ایسی جگہ پہ بناتے ہیں جہاں پانی وانی کا نظم ہوتا ہے کہ آنے والوں کو عبادت کرنے کے لیے آنے والوں کو پوجا کرنے کے لیے آنے والوں کو سہولت ہو ہمارے ہندوستان میں دیکھا عجیب عجیب غریب غریب طریقوں سے مندر بناتے پہاڑ پر بناتے ہیں، جتنا دور ہو سکے جہاں کوئی پہنچ نہ سکے اس کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے لوگ مر جاتے ہیں وہاں پہنچتے پہنچتے کئی مرتبہ وہ جو ان کے بنے ہوئے ہوتے ہیں اڑن کھٹولے ادھر سے ادھر بھاگتے ہیں وہ بیچ میں ٹوٹ جاتے ہیں یا پھنس جاتے ہیں یعنی مندر پر پہنچنے کی جگہ نہیں پہاڑی پہاڑ جھاڑیاں سخت قسم کی وہاں جا کے عبادت گاہ بنائی تاکہ کوئی پہنچ نہ سکے کوئی پہنچ نہ سکے ہاں پتہ نہیں کیوں یہ رواج ہندوستان میں مندر بنانے کا عام رواج ہے مسجد ایسی جگہ نہیں بناتے مسجد بنانے کے لئے مسلمان دیکھتے سڑک کے کنارے ہو تو اچھے لگتے عام راستے کی کنارے ہو تو اچھے لگتا مندر کہاں بنائیں گے گاؤں سے دور جنگل میں پہاڑ ہو تو پہاڑ کے اوپر گاؤں سے دور جنگل ہونا چاہیے اور پہاڑ ہو تو اس کے اوپر اور پہاڑ اگر چار پانچ ہوں تو سب سے دور والا جو ہے اور جہاں پہنچنا جتنا زیادہ دشوار ہوگا وہاں بنائیں تاکہ ہر کا سنا کر نہ پہنچ سکے تو ایسا ہی ان کے یہاں بدھ تھا جس کا نام تھا وی شرا اور اس کے پاس پانی کا چشمہ جاری تھا پانی تھا وہاں پہ تو کہا جا اور وس کے پانی سے نہا کیا فقولت بیابی انت میرے ماں باپ آپ کو قرآن آپ پر قربان ہو اطخشاسبت شی مند شرح کیا آپ کو بچوں کی اس کیا آپ کو بچوں کے بارے میں وش کی جانب سے کسی چیز کا ڈر ہے و یعنی ن شرح ہے تو کچھ اثر کر دے گا ظاہر عقیدت بدھ کی عبادت کرو یہ چڑھاوے چڑھاؤ وہ کرو وہ کرو وہ کرو نہیں کرو گے تو بچوں پر یہ اثر ہو جائے گا لوگ جو آج کل بھی اس قسم کے غلط ثلط عقائد میں جیتے ہیں لوگ تو کیا کہا؟ آپ کو ڈر ہے کیا ریس شرعہ کے پانی سے نہانے کی کیوں بات کر رہے ہیں آپ کو ڈر ہے کیا کہ بچوں پر کوئی برا اثر ہو جائے گا فَقُلْتُ تَبَّلَّكِ تب اللہ ولی تیرے لیے اور زی شرح کے لیے بربادی ہو کیا کہا تیرا اور دیش شرح کا ستیا ناس ہو تیرہ اور دیش شرح کا ستیا ناس ہو کل تو لکھی ادھ بھی وقت تسلی ہونا کا بھائی دنانا میں نے تجھے کہا ہے کہ جاؤ اور وہاں لوگوں سے دور وہاں جا کے نہا کیا لوگوں سے دور وہاں جا کے نہا کیا ورنہ مجھے کوئی ڈر نہیں لگتا دیش اس کا مجھے وہ جو چاہے کر سکتا کر سکتا کچھ اگر کر سکتا ہے تو کر لے نہیں کر سکتا نا وہی یسلبہ حسین لستاً باہو فتو البول مطلب ہے <coughs> نا دشرا کیا کر سکتے جا میں تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دور جاؤ بستی سے دور گاؤں سے دور جاؤ جہاں لوگ دیکھ نہ سکے وہاں جا کے نہا کیا آؤ وہ نبام اللہ کے اللہ فلاحد حضر اللہ حسین اور میں تیرے لیے گارنٹی لیتا ہوں ضمانت لیتا ہوں کہ یہ گونگا بہرا بت تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا کچھ بھی نہیں کر سکے گا فَذَهَبَتْ فَاغْتَسَلَتْ فخت صلط گئی نہائی تم آجات پھر آئی فارض عَلَيْهَا علیہ, علیہ فَاسْلَمَتْ میں نے ان کے سامنے اسلام رکھا وہ بھی مسلمان ہو گئے تم مداوت دوسن پھر میں نے پوری قبلہ دوس کو دعوت دی فَأَبْتَعُوا عَلَيَّا فَأَبْتَعُوا عَلَيَّا إِلَّا اب تو سب نے پس پیش کی ف اب سب نے پسو پیش کی سب حیث بیس میں پڑ گئے کچھ کرنا نہیں کریں نہیں کریں کیا کریں اللہ ابا حریرہ بغر ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ فقد کانا اسرع الناسی اسلامہ وہ لوگوں میں سب سے جلدی اسلام لانے والے تھے قولت قول طفیل فجیت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی مکہ ومعی ابو حریرہ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلم کے پاس اپنے اگلے سفر میں مکہ واپس آیا میرے ساتھ ابو حریرہ تھے فقول علیہ النبی علیہ السلام ما و یا تفیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ تفیل تمہارے پیچھے کیا ہیں کیا چھوڑ گیا ہے وہاں پہ یعنی دوست کا کیا عالم ما وارہ کا مطلب چاہے تم قبیلۂ دوست سے آئے وہ کہہ کے گئے تھے کہ کوئی معجزہ کوئی کرامت کوئی نشانی ہو میرے پاس تاکہ لوگ مان جائیں تو بتاؤ ہوا کیا ہے فقل قلوب العلیہ اکیل نحک شدید ایسے قلوب ہیں جن پر پردے پڑے ہوئے ہیں اور شدید قسم کا ہے لقد غلب على دوس الفسوق والعصيان قبل دوس پر تفسق فسق فجور غالب فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوضا وصلى ورفع يده الى السماء قال ابو هريره را فلما رايته كذلك خفت ان يدعو على قوم فيهلكوا چنانچہ رسول الله صلى الله عليه وسلم کھڑے ہوئے نماز پڑھی اور اپنے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھائی ابو عرے رضی اللہ تعالیٰ کہتے جب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں آسمانوں کی جانب ہاتھ اٹھائے ہوئے دیکھا تو مجھے ڈر ہوا کہ کہیں رسول اللہ میری قوم کو بدعا بد نہ دے دے دعا علا کا منع بد دعا دینا مجھے ڈر ہوا کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری قوم کو بدعا بد نہ دے دیں پھر وہ ہلاک ہو جائیں گی فَقُلْتُ وَا واقع میں نے کہا آئے میری قوم گئی آہستہ آہستہ گئی لكن الرسول صلى الله جعل يقول مقر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم اللهم اهد دوسا اللهم اهد دوسا اللهم اهد دوسا الا قَبِيلَةَ الدوس کو فرما الا قَبِيلَةَ دَوْسَ کو ثم التفت الى الطفيل وقال <تصحق> فِي الطَّفِيلِ کی جانب متوجيه ہوئے اور ارجع الى قومك ورفق بھی ودلیہ السلام اپنے قوم کے پاس جاؤ ان کے ساتھ نرمی کرو اور انہیں اسلام کی دعوت دو ان کے ساتھ نرمی کرو اور انہیں اسلام کی دعوت دو قالت طفیل فلم ازل بیارد دوس بیاردوسن ادعمِسلامی حتی حاجر رسول اللہ اللہ علیہ وسلم صلہ وسلمدینہ ومضت بدر وأحد والخندق فقدمت على النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام ومعي ثمانون بيت من دوس أسلموا وحسن إسلامهم فسر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأسهم لنا مع المسلمين في غنائم خيبر فقلنا يا رسول الله اجعلنا ميمنتك في كل غزوة تغزوها وجعل شعارنا مبرور تو فیل رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر میں قبیلہ دوست کی سرزمین پر ہی ٹھہرا رہا انہیں اسلام کی دعوت دیتا رہا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرما لی بدر گزر گیا وحد گزر گیا خندق گزر گیا پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پاس مدینہ منورہ میں پہنچا اور میرے ساتھ قبیلہ دوست کے اسی گھرانے تھے جو سب اسلام لے آئے تھے وحسن اسلام ہم اور ان کا اسلام بہت بہترین ہو گیا تھا یعنی بہت بہترین مسلمان ہو گئے تھے تو ہمیں دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے فسر بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے وَأَسْحَمَ لَنَا مَعَ المسلمین اور مسلمانوں کے ساتھ خیبر کے غنائم میں سے ہمارا بھی حصہ رکھا مسلمانوں کے ساتھ ساتھ خیبر کا جو مال غنیمت آیا تھا اس میں ہمارا بھی حصہ رکھا تھا ہم نے کہا یا رسول اللہ آپ اپنے ہر غزے میں ہم دوسیوں کو اپنا میمنہ بنا دیجئے میمنہ یعنی دائیں طرف کا فوج کا دائیں طرف کا جو حصہ ہوتا ہے وہ میمنہ منع کہلاتا بائیں طرف کا جو حصہ ہوتا ہے وہ میسرہ کہلاتا بیچ کا حصہ ہوتا ہے وہ قلب کہلاتا آگے کا جو حصہ مقدمت الجش کہلاتا ہے تو میمنہ بنا دیجئے کیا کہا یا رسول اللہ آپ ہم قبیلہ دوست کو آپ آپ اپنے ہر غزے میں ہم کو معمنہ بنا دیجئے اور ہمارا شعار مبرور رکھ دیجئے ہمارا شعار کیا ہونا چاہیے نعرہ ہمارا شعار یعنی ہمارا نعرہ مبرور مبرور فوج کا ایک لیبل ہوا کرتا ہے فوج کی ٹکڑی کا ایک لیبل ہوا کرتا ہے الگ الگ بٹالین ہوتی ہے ان کا سب کا ایک الگ لیبل ہوا کرتا ہے ہے نا تو ہمارا لیبل کیا ہونا چاہیے مبرور مبر الطفل ثم لم ازل مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی فتح اللہ علیہ مکہ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے مکہ فتح کروا دیا فقل تو یار رسول اللہ اب اسنی ولقفعین ثنا عامربن ہمم حطہ احرقہ رسول اللہ آپ مجھے کفین بھیج دیجئے عمر ابن حمامہ کے بت

فسار علسن فی سریت من قوم چنانچہ سنم کے پاس گئے اس بت کے پاس گئے فی سریت من قوم ہی اپنی قوم کی ایک جماعت میں فلما بلغ جب توفیل رضی اللہ تعالیٰ ذیلکفین کے پاس پہنچے وہ ہم بحرا کہی اور اسے جلانے کا ارادہ کیا اجتمع حوله النساء والرجال ولاطف الطرب سونب الشر تو بچے مرد اور عورتیں ان کے پاس جمع ہو گئے یا تو بسون ابھی شر ان کے بارے میں شر کا انتظار کرنے لگے کہ اب جب دلکفین کو جلائیں گے گئے یہ شخص تو پھر ان کو کتنا نقصان ہوگا تھا یا تو یہ خود جل جائیں گے یہ تھوڑے جلنے والا یہ خود جل جائیں گے یا یہ کہ یہ زمین کے اندر دھنس جائیں گے یہ تھوڑے جلے گا بت تھوڑے جلنے والا یہ زمین کے بتوں بود... کے بارے میں لوگوں کا یہ تاثر ہوتا ہے جو کوئی بت کو نقصان پہنچاتا ہے بت کی جس کی عبادت کرتے اس کو نقصان پہنچاتا ہے اس کو بت کو نقصان نہیں ہوگا ہوگا اسی نقصان پہنچانے والا تو بچے تماشا دیکھنے کے لیے آئے عورتیں چاہیے یہ بندہ کوئی آیا ہے نیا ہے اور بت کو جلانا چاہتا ہے چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اس کا خود کا کیا اثر ہوتا ہے ینتظرون ان تسعقہ سائقتن اور انتظار کرنے لگے کہ کوئی بجلی کوندنے والی بجلی آسمان سے انہیں کوچل ڈالے گی بے غرن اگر انہوں نے ذلقفین کو کچھ بھی نقصان پہنچایا اگر انہوں نے ذلقفین کو کچھ بھی نہ لیکن الطفیل اقبل على اکبر على مشہد من عباد مگر طفیل رضی اللہ تعالیٰ بدھ کی جانب اس کے پرستاروں کے دیکھتے ہوئے آگے بڑھے اس کے پرستاروں کی موجودگی میں آگے بڑھے وجہ ہی اور اس کے دل میں آگ لگانے لگے وہ ہوا یرتجیز اور وہ یوں رجز پڑھ رہی تھی یرتجیز کا مطلب کیا ہے وہ یوں رجز پڑھ رہی تھی یا رضمیہ پڑھ رہی تھی جنگ کے موقع پر جو اشعار پڑھے جاتے ہیں ان کو عربی میں رجز کہتے ہیں کیا کہتے ہیں رجز کہتے ہیں فارسی اردو میں رزمیا کہتے ہیں یا دلکفی لست من کا اذا الكفين ما تري پرستاروں پوجاریوں میں سے ميلادنا اقدم من ميلادك ہماری پیدائش تیری پیدائش سے پہلے کی ہے ہماری پیدائش حشوت النار فی فادک میں نے تیرے دل میں آگ بھر ڈالی ہے میں دل میں وما ان التهمت النار الصنم حتى التهمت معها ما تبقى من الشرك في قبيله دوس اور جو ہی آگ نے صنم کو اپنی لپیٹ میں لیا تو ان کے اس کے ساتھ ہی ساتھ صنم کے ساتھ ہی ساتھ قبیلہ دوست میں باقی رہ جانے والے شرک کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا جو ہی آگ نے اس صنم کو نگلا ساتھ ہی ساتھ اس کے قبیلہ دوست میں باقی رہ جانے والے کفر و شرک کو بھی نگل لیا یعنی ادھر سے بت جل کر کے راکھ ہوا اور ادھر قبیلہ دوست کے اندر موجود باقی ماندہ کفر اور شرک بھی جل کر راکھ ہو گئے فاسلم القوم جميعا وحسن السلام چنانچہ تمام لوگ مسلمان ہو گئے اور ان کا اسلام بڑا بہترین رہا ولۃ تفیل ابن عامرینِ دوسی وباد کا ملازم اللہ رسول اللہ صلابۃ علی اللّہ علیہ حبی الربیجواری ربی اس کے بعد تفیل ابن عامر دوسری رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ ساتھ رہے یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے جوار میں تشریف لے گئے ولما علمخلافۃمباد من صاحبِ لا صاحب الصدیق النفص تفیل و صیف ہو وََحفی طاۃ خلیفۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو اپنی تلوار کو اور اپنی اولاد کو خلیفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں لگا دیا علماء نشیبت حروب رد نفرۃفیلفی طلیاتی جیش المسلمین اور جب ارتداد کی جنگوں نے پنجہ گاڑ دیا نصیبت کا معنی ہے ارتداد کی جنگوں نے پنجے گاڑ دیا یعنی جب ارتداد کی جنگیں پیدا ہوئی ردع کا معنی کیا ہے ارتداد ردہ کا معنی کیا ہے ارتداد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک عام ہوا چلی بہت سارے لوگ جو ابھی ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے سب کے سب اسلام سے پھیرنے لگے ان کو حروب الردہ کہتے ہیں اس کو ردہ کہتے قضیت الردہ قضیت الردہ کا مطلب ہے ارتداد کا قضیہ اور اس پر جو جنگیں ہوئی تھیں ان جنگوں کو کہتے ہیں حروب الردہ جب یہ ارتداد کی جنگیں ہوئیں تو طفیل مسلمانوں کے لشکر کے آگے آگے چلے مسلمہ کتاب سے لڑنے کے لیے مسلمانوں کے لشکر میں پیش پیش آگے آگے چلے وَمَعَهُ عِبْنُهُ عَمْرُ بْنُ امر ان کے ساتھ ان کا بیٹا عمر بن تفیل بھی تھا فِي طَرِيقِهِ لَلْيَمَامَ یاما مہرّیا اور وہ یمامے کے راستے میں تھے یمامے میں جہاں مسلمہ کدتاب سے لڑائی لڑنی تھے جا رہے تھے تو یہ مامے کے راستے میں تھے کہ انہوں نے خواب دیکھا اپنے ساتھیوں سے کہا انی رعیت رؤیا یا فع میں نے خواب دیکھا ہے مجھے اس کی تعبیر بتا دو قولو وما رائتا آپ نے کیا دیکھا قولا رعیت انا رأسی قد حلق میں نے دیکھا ہے کہ میرا سر حلق کیا گیا میرے سر حلق کیا گیا بال کاٹ دیے گئے سر کے وہ نقراً خرج مم فمی اور ایک پرندہ ہے جو میرے منہ سے نکلا ہے وہ انمرعت عدخلطنی فی بتنیہ اور ایک عورت ہے جس نے مجھے اس کے پیٹ میں داخل کر لیا ایک عورت ہے جس نے مجھے اپنے پیٹ میں داخل کر لیا ہے وہ انبنی عمر جال یتلوبنی حفیظن لکنََََََََََ ہیل بینی وہ اور میرا بیٹا عمر مجھے ڈھونڈ رہا ہے یا طلوع مجھے ڈھونڈ رہا ہے پیچھے بھاگ کر کے ڈھونڈ رہا ہے لیکن نہ وہ ہیلا بہ نی میرے اور ان کے درمیان میں رکاوٹ پیدا ہو گئی یہ خواب دیکھا کیا دیکھا میرا سر مونڈا ہوا ہے اور ایک پرندہ ہے جو میرے منہ سے نکلا ہے اور ایک عورت ہے جس نے مجھے اپنے پیٹ میں لے لیا اور میرا بیٹا عمر میرے پیچھے پیچھا رہا تھا مجھے طلب کرنے مجھے پانے کی کوشش کر رہا ہے مگر پا نہیں سکا فقالو و خیرہ کہا اچھا دیکھا ہے کیا کہا اچھا دیکھا ہے آپ خواب اچھا دیکھا قال اما انا اللہ لقد اولتها فقال اما انا میں لقد اولتها کہا خدا کی قسم میں نے اس کی تعویل کی ہے میں نے اس کی تعویل کی تعویل کی ہے یعنی میں نے اس کی تعبیر کی ہے کیا, کیا؟ اما حل قراسی فضا اناح یو سر کے حلق کا مطلب یہ ہے کہ میرا سر کاٹا جائے گا میرا سر وہ قائر الدخلا جمفمی فو روح ہے وہ پرندہ جو میرے منہ سے نکلا ہے وہ میری روح ہے وہ رات اللہ خلط اور وہ عورت جس نے مجھے اپنے پیٹ میں لے لیا ہے وہ وہ زمین ہے جو میرے لیے کھودی جائے گی پھر میں اس کے پیٹ پہ دفن کر دیا جاؤں گا وہ ان نلار جو انوقالا شہید مجھے امید ہے کہ میں شہید مارا جاؤں گا و طَلَبُ طلب لَهُ فَهُوَ الف یعنی يَطْرُبُ ترب و شہادہ <الشَّحَادَةً> رہی یہ بات رہا میرے بیٹے کا مجھے طلب کرنا تو اس کا مطلب یہ فَهُوَ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی شہادت کا طلبگار ہے وہ وہ بھی اسی شہادت کا طلبگار ہے اللَّتِ طی بِهَا جسے میں حاصل کر لوں گا دن اللہ اگر اللہ تعالیٰ نے اجاز دیا انشاءاللہ اذا دین اللہ کا ترجمہ کیا کریں گے جسے انشاءاللہ میں حاصل کر لوں گا لیکن نہ فیما بعد مگر اسے بعد میں ملے گا مگر میرے بیٹے کو ابھی نہیں ملے گی اس کے بعد میں ملے گی وفی معرکت الیمامہ ابل الصحابی الجليل الطفيل ابن عمر البلاء حتی خر سری شهيدا على عرض المعارکا اور یا ماما کی جنگ میں جلیل القدر صحابی الطفیل ابن عمر دوسی رضی اللہ تعالی نے بڑا زبردست کارنامہ انجام دیا حتی خرہ یہاں تک کہ وہ مارک کی سرزمین پر جنگ کی سرزمین پر شہید ملے وہ امبنح امر فما ضالیہقات الرحیح ان کی بیٹے عمر تو وہ جنگ لڑتے رہے لڑتے رہے یہاں تک کہ زخموں نے انہیں چور چور کر دیا وقت کف المنا اور ان کا ان کی ان کی دائیں ہتھیلی کٹ گئی فعادمدینہ وہ مدینہ لوٹ آئے مخالف نعلا عرد یا باہو یابا ہودہ یمامہ کی سرزمین پر اپنے ابا کو اور اپنے ہاتھ کو چھوڑ کر کے اپنے ابا کو اور اپنے ہاتھ کو کٹے ہوئے ہاتھ کو بھی یمامہ کی سرزمین پر چھوڑائے اور اپنے ابا کو تو وہاں شہید ہو گئے تو چھوڑا گئی وہ پھر خلافت عمر بن الخطاب دخل علیہ عمر بن الطفیل اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کے کی دور میں عمر بن الطفیل عمر رضی اللہ تعالیٰ کی پاس آئے فعودی لِلْفَارُوْقِ بِطَعَامٍ تو فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھانا لایا گیا وَالنَّاسُ سُ عِنْدَهُ لوگ ان کے پا... آ... پاس بیٹھے ہوئے تھے فَادَعَ الْقَوْمَ إِلَىٰ تَعَامِهِ لوگوں کو آپ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے پر بلایا فَتَنَحَّ عَمْرٌ عَنْهُ فَقَالَ لَهُ الفاروق عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن تفیل حضرت تفیل بن عمر کی بیٹی عمر بن تفیل ہٹ گئے دور ہو گئے اور فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا ماں کیا بات ہے لا اللہ کا طاخر طع تو شاید تم اپنے ہاتھ سے شرمندہ ہو کر کے کھانے سے پیچھے ہوا ہاتھ نہیں ہے. تمہارا ہاتھ کٹا ہوا ہے تو کھاؤ گے کیسے اس کے ڈر سے پیچھے گے قالا اجل یا امیر العمنین کہا ہاں امیر المؤمنین میں اسی وجہ سے پیچھے ہوا ہوں کہ میرا ہاتھ نہیں ہے کیسے کھاؤں گا یہاں پہ کوئی کھلانے والا ہے نہیں قالا لا ذوق هذا الطعام حتى تخلطه دقل مختو خدا کی قسم میں اس کھانے کو چکھوں گا بھی نہیں جب تک تم اپنے کٹے ہوئے ہاتھ سے اس کو ملا نہ دو اس کا خلیط نہ بنا دو پورا ملا نہ دو واللہ ما فی القوم احد الباب فی الجنہ الا انت خدا کی قسم لوگوں میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کا ایک حصہ جنت میں ہو ایک حصہ دنیا میں سوا صرف تم تم ہی ایک ایسے شخص ہو پورے مجمع میں جس کا ایک حصہ جنت میں پہنچ چکا ہے ایک حصہ یہاں دنیا میں باقی ہے یورید البدالِل کے مراد حضرت عمر کی اس سے ان کا ہاتھ تھا حلم الشہادت یلوہل عامرین شہادت کا خواب عمر کو دکھائی دیتا رہا ہے ولہ یلو عامرین کا ترجمہ کیا کرو گے شہادت کا خواب حلم علم خواب عمر بن طفیل رضی اللہ تعالیٰ عن کو دکھائی دیتا رہا منذ فار قابو جب سے اپنے ابا کی کو جدا کیا تھا فلما کانت مارکت الیرموک بادر لہٰہ امر المع المبادرین جب مارکا یورموخ ہوا تو عمر بن طفیل بھی آگے بڑھ جانے والوں کے ساتھ مارکا یرموک کی جانب آگے بڑھے و میں یقاتل قاطل ادرک شہادت اللہ منا ہو بہ اور وہ لڑتے رہے لڑتے رہی یہاں تک کہ وہ شہادت پا لی جس کے آرزو انہیں ان کے ابو نے دلائی تھی رحم اللہ الطفیل ابن عمر نے دوسی کی فہو الشہید واب الشہید اللہ الطفیل ابن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ پر رحم کرے وہ شہید ہیں اور شہید کے باپ ہیں وہ شہید ہیں اور شہید کے باپ ہیں بس